अस्सलाम वालेकुम। ये तीसरा लेक्चर है अदबी इस्तिलाहात के हवाले से। इससे पीछे दो लेक्चर्स थे जिसमें हमने मुख्तसर चीज़ों की वजाहत समझी थी। ये से दोबारा एक नज़र देख लें। तशबीह के 5 अरकान हैं: मुशब्बा, मुशब्बा बाहू, हरफ तशबीह, वजह शुबा, गर्ज़ तशबीह, मकसद तशबीह, कुछ भी कह देते हैं इसे। इसी तरह इस्तारे के 3 अरकान हैं: मुस्तार लाहू, मुस्तार मनहू और वजह जामे। ये जो मुशब्बा है, इससे सवाल को ध्यान से सुनिएगा। जो तशबीह का मुशब्बा है वो इस्तारे का मुस्तार लाहू है। तशबीह का मुशब्बा इस्तारे का मुस्तार लाहू है, या इस्तारे का मुस्तार लाहू तशबीह का क्या है? मुशब्बा। इसी तरह तशबीह का मुशब्बा बाहू इस्तारे का मुस्तार मनहू है। या इससे सवाल को उल्टा के भी पूछ सकता है, तशबीह इस्तारे का मुस्तार मनहू तशबीह का क्या है? इसी तरह एक सवाल ये कि वजह जामे जो इस्तारे की है वो तशबीह में क्या कहलाती है, या तशबीह की वजह शुबा इस्तारे में क्या कहलाती है। यहाँ तक होने के बाद अब ये कुछ मिसालें हैं नीचे। चांद चेहरा, अगर इसको लिखा जाए चांद सा चेहरा तो फिर वो तशबीह बन जाएगा। खाली लिखेंगे चांद चेहरा तो वो बन जाएगा इस्तारा। झील आँखें, अगर झील जैसी आँखें, झील सी आँखें, तो फिर वो तशबीह बन जाएगा। अभी यहाँ पे ऊपर पिछले आपने पहले लेक्चर में देखा था कि ये जो की तरह, जैसा, सा, ये जो हरूफ हैं तशबीह के, इन्हें अदात तशबीह भी कहते हैं, अल्फाज तशबीह भी कहते हैं। तो ये असल में फ़र्क करते हैं जुमले में कि तशबीह का जुमला है या इस्तारे का जुमला है। इन दोनों के दरमियान फ़र्क को वाज़े करते हैं। इसके बाद तशबीह के ये जो पहले 2 रुकन जो चीज़ें हैं, ये मुशब्बा और मुशब्बा बाहू, इन दोनों को इकट्ठा करें तो हम इसको कहते हैं तरफ़ैन तशबीह। तरफ़ैन तशबीह। इसी तरह मुस्तार लाहू और मुस्तार मनहू को इकट्ठा करें तो ये दोनों मिलकर क्या कहलाएंगे? तरफ़ैन इस्तारा। तरफ़ैन तशबीह कितने हैं? 2। तरफ़ैन इस्तारा कितने हैं? 2। यहाँ तक समझ आने के बाद अब हम आते हैं कि लफ्ज़ तशबीह, इसका लफ्ज़ी मायनी क्या है। तशबीह लफ्ज़ का लफ्ज़ी मायनी क्या है? तशबीह, इसका लफ्ज़ी मायनी है एक चीज़ को दूसरी चीज़ जैसा कहना, मानित करार देना, मिसल करार देना, एक चीज़ का दूसरी चीज़ से ताल्लुक़ कायम करना, एक चीज़ को दूसरी चीज़ सा कहना। अब आता है दूसरी जो हमने आपकी अदबी इस्तिलाहात में है वो है इस्तारा। इस्तारा का जो लफ्ज़ी मायनी है वो है उधार लेना। उधार की जगह ये मुस्तार भी कह देते हैं। ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है मुस्तार लेना, यानी यहाँ पे लफ्ज़ उधार लिए जाते हैं। किसी एक चीज़ के लिए किसी दूसरी चीज़ से लफ्ज़ उधार लिए जाते हैं। जैसे ऊपर वाली मिसाल में बेटे के लिए लफ्ज़ चांद उधार लिया गया। तीसरी जो आपकी अदबी इस्तिलाहात में से चीज़ है वो है तलमी। इसका लफ्ज़ी मतलब होता है इशारा करना। इशारा करना। इशारा करना किसी वाक़े की तरफ, किसी कुरानी आयत की तरफ, किसी
حدیث کی طرف، کسی تاریخی واقعے کی طرف، کسی ایسی بات کی طرف، ایسی مشہور چیز کی طرف جس کی طرف انسان یا عام معاشرے میں اس کا رجحان ہو اور معلوم ہو کہ یہ اس بارے میں واقعہ کیا ہے. جیسے صبر ایوب، دم یوسف، کوہکن، فرحات کے لیے پورا واقعہ آتا ہے. چاہے یوسف، اورنگ سلیمان، یہ سارے کے سارے کی ساری تلمیحات ہیں. تو یہ 3 چیزیں تھیں جو ادبی اصطلاحات میں شامل ہیں آپ کے سلیبس کی. لفظی مطلب یہ ہے، اگر اس کی ڈیفینیشن پوچھی جائے تو وہ کیا ہوگی کہ ادبی زبان میں کسی ایک چیز کو اس کی کسی خاص صفت یعنی خوبی یا خامی کی وجہ سے کسی دوسری چیز جیسا کہنا. اس میں ایک شرط ہوتی ہے کہ مشبہ باہو یا مستعار منہو دونوں میں وہ صفت زیادہ کامل حالت میں ہو. ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ فرش شیشے کی طرح چمک رہا ہے، یہ نہیں کہا جا سکتا کہ شیشہ فرش کی طرح چمک رہا ہے. یہ تمزن کہا جائے گا، مذاق میں کہا جائے گا، ادبی لحاظ سے یہ جملہ غلط ہو جائے گا. دوسرا جو اہم چیز یہاں پہ استعارے میں ادھار لینا، اس میں مستعار لاہو کا ہونا نہ ہونا یعنی کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ مستعار لاہو. جیسے وہ ایک شعر ہے، کس شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے. یہاں پہ شعر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہا گیا، نہیں بیان کیا گیا. اگر یہ شعر کے اندر یہ جملہ آ جائے میرا چاند آیا، مطلب بیٹے کو طرف اشارہ کر کے ماں کیا کہہ رہی ہے، میرا چاند آیا، تو وہاں پہ چاند انڈرسٹوڈ ہے، مستعار منو ہے اور بیٹے کے لیے لیا گیا لفظ. تو ادھار لینے کا مطلب کیا ہوا کہ یہ لفظ ڈکشنری میں نہیں ہوں گے. تو یوں آپ کہہ سکتے ہیں کہ تشبیہ میں جو لفظ استعمال ہوتے ہیں وہ حقیقی معنوں میں استعمال ہوتے ہیں. جبکہ استعارے میں جب کوئی لفظ استعمال ہوتا ہے تو وہ مجازی یا غیر حقیقی معنوں میں استعمال ہوتا ہے. تو اسے آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو تشبیہ کی بنیاد ہے وہ حقیقت پر ہے. اسی طرح جو دوسری چیز ہے وہ یہ ہے استعارہ. تو استعارے کی جو بنیاد ہے وہ مجاز پر ہے، وہ حقیقت پر نہیں ہے، کیونکہ اس میں مجازی معنی استعمال کیے جا رہے ہیں. تیسری تلمیح ہے آپ کی، وہ مختصر سا ہے کہ اشارہ کرنا کسی خاص واقعے کی طرف. تو یہ آپ لوگوں کی 3 چیزیں تھیں، تشبیہ، استعارہ، تلمیح. جیسے اچھا ایک چیز جو سب سے زیادہ بچے جس میں کنفیوز ہوتے ہیں وہ یہ ہے وجہ شبہ اور غرض تشبیہ. وجہ شبہ جو ہے وہ اصل میں اس وجہ کو بیان کیا جاتا ہے جس کی وجہ سے شبہ ہوا ماں کو بیٹے پر چاند کا. ماں کو بیٹا خوبصورت لگتا ہے، اس نے اس چیز کے ساتھ اس کا تعلق قائم کیا جو پوری دنیا کو خوبصورت لگتی ہے. کم درجے کی چیز کو پوری دنیا کے لیے خوبصورت چیز کے ساتھ، یہ ہے شبہ کرنے کی وجہ. اور یہ بیان کرنے کا کوئی مقصد ہے، اس کی کوئی غرض ہے کہ ماں اپنے بیٹے کی خوبصورتی کو بیان کرنا چاہتی ہے، واضح کرنا چاہتی ہے، اس لیے اس کو غرض تشبیہ کہتے ہیں. تو یہ اس میں کنفیوز نہیں نا، وجہ شبہ وہ صفت جس کی وجہ سے مشبہ کو مشبہ با جیسا کہا گیا. غرض تشبیہ دینے والے کی غرض یا مقصد، جبکہ یہ چیز استعارے میں نہیں پائی جاتی. یہاں پہ سیدھا سا لفظ ادھار لے لیا جاتا ہے اس کی وجہ سے، اس شبے کی وجہ سے، جسے یہاں پہ وجہ جامع کہا جاتا ہے. اللہ حافظ.